अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। अमरीकी सरबराही में ईरान इसराइल की आंख मचोली, इस मौजू पर आज के प्रोग्राम में बात की जाएगी। जुम्मा 19 अप्रैल ईरान के मुकामी वक़्त के मुताबिक सुबह के 3 बजे ईरान के शहर इस्फ़हान की फ़ज़ा में ड्रोन्स की मौजूदगी का इल्म हुआ, जिनको ईरान की एयर डिफेंस ने तबाह कर दिया। ईरान की तस्नीम ख़बर रसां एजेंसी ने वाज़ेह तौर पर ऐलान किया है कि ईरान पर किसी किस्म का मिसाइल हमला नहीं किया गया। कबल अज़ीं अमेरिका की तरफ से भी ये खबर दी गई थी कि इसराइल ने 13 अप्रैल को किए गए हमला के जवाब में ईरान की सरज़मीन पर मिसाइलों से हमला कर दिया है। ताहम ईरान ने अब तक ऐसे किसी किस्म के हमले की वाज़ेह तौर पर तरदीद की है और ईरानी टीवी ने इस्फ़हान शहर के ताज़ा तरीन मनाज़र भी लाइव दिखलाए हैं, जिनमें इस शहर के रहने वाले रोज़मर्रा के मशागिल में अमन और सुकून के साथ मसरूफ़ हैं। इसी तरह ईरान ने ड्रोन्स फायर करने वाले किसी मुल्क के ख़िलाफ़ किसी किस्म के ऑपरेशन का इंदिया भी नहीं दिया है। आजकल चूँकि सोशल मीडिया का दौरा है, इसलिए इस वाक़या को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है और सनसनी फैलाने की कोशिशें की जा रही हैं, जबकि ऐसा सनसनीखेज़ कोई वाक़या अभी तक कंफर्म नहीं हो सका है। 13 अप्रैल को ईरान की तरफ से इसराइल पर जो हमला किया गया था, इसके बारे में अमरीकी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट समर हर्श, जिनके पेंटागन के अंदर अमरीकी अफवाज के अफसरान के साथ ज़ाती और गहरे मरासम हैं, वो चंद चश्म कुशा इंकशाफात सामने लेकर आए हैं 13 अप्रैल के बारे में, जो ईरान ने इसराइल पर हमला किया था उसके बारे में। इन इंकशाफात के मुताबिक ईरान की तरफ से किए जाने वाले हमला को दरअसल एक सियासी मसला को फ़ौजी सरगर्मी के ज़रिए हल करने की इस दफ़ा पेंटागन के अफसरान ने इंतहाई उम्दा और ज़हानत से मंसूबा बंदी की थी। ईरान के सुप्रीम लीडर को इसराइल पर 300 से ज़ायद ड्रोन्स और मिसाइलों से हमला की इजाज़त इस शर्त पर दी गई कि इन ड्रोन्स और मिसाइल की अक्सरियत ज़मीन पर गिरने से पहले फ़ज़ा में ही तबाह कर दी जाएगी। दरअसल ये एक जुए का खेल था जो अमेरिका ने खेला, लेकिन अमेरिका को किसी हद तक यकीन था कि वो ये खेल ज़रूर जीत जाएगा और हुआ भी ऐसा ही। इस सरगर्मी पर अमल करने से पहले ईरान के काबिल एतमाद दोस्त रूस के एक इंतहाई सीनियर जनरल के ज़रिए ईरान के 84 साला सुप्रीम लीडर को यकीन दहानी करवाई गई कि अमेरिका जैसा कह रहा है उसी के मुताबिक ये सारा कुछ किया जा सकता है। सुनने वालों को शायद ये बात हज़म ना हो सके कि रूस और ईरान, जो अमेरिका के दुश्मन समझे जाते हैं, वो इस हमला की तफसीलात के लिए और इसकी मंसूबा बंदी के लिए वो अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन से मुकम्मल तावन कर रहे थे। इस सारी मंसूबा बंदी में अमरीका की वजारत ख़ारजा को बाहर रख दिया गया था। इसराइल के वज़ीर आज़म अगर तावन पर आमादा होंगे तो उनको कहा गया था कि उनको गज़ा में जंग मज़ीद जारी रखने की इजाज़त दे दी जाएगी, क्योंकि नेतन्याहू साहब का इक़्तिदार इस जंग को जारी रखने के साथ ही इस वक्त तक जुड़ा हुआ है। इसराइल के दीगर रहनुमाओं की तरफ से ईरानी हमला के जवाब में इसराइली कार्रवाई पर अमेरिका अपना मुंह बंद रखेगा, ये अमेरिका ने इसराइल को बता दिया था। और साथ ही लेकिन अमेरिका ने इसराइल को ये पैगाम भी वाज़ेह तौर पर दे दिया था कि अगर ईरान के इस हमला के नतीजा में इसराइल कोई जवाबी कार्रवाई करेगा तो अमेरिका उस कार्रवाई में कतन शरीक नहीं होगा। अब मसला ये था कि ईरानी हमला जो कि 13 अप्रैल को हुआ, उससे कबल ईरान और इसराइल का तनाज़ा इस स्टेज तक पहुंच चुका था कि अगर अमेरिका इस सारे मामले में मुदाखलत ना करता तो मुमकिन था कि ईरान ने तो चूँकि इसराइल पर हमला करना ही था, तो इसके बाद ये बहुत ज़्यादा मुमकिनात में से था कि इसराइल भी ईरान पर हमला कर देगा। तो अगर इस सूरत हाल की इजाज़त दी जाती तो फिर ये सूरत हाल एक बड़ी जंग में तब्दील हो सकती थी। चुनाचे पेंटागन ने फ़ैसला किया कि वो सारे मामले को ख़ुद कंट्रोल करेगा।
پھر ایران کے یورپ میں قابل اعتماد دوستوں یعنی روس اور برطانیہ کے متعلقہ افسران کے ساتھ پینٹاگون نے مل کر اس حملہ کے بارے میں تمام تفصیلات طے کی۔ منصوبہ بندی کے تحت امریکن فلیٹ آف نیوی کے جو اٹیک جہاز تھے ان کی طاقت کو یورپ اور مڈل ایسٹ کے امریکن دوستوں جن میں اردن، برطانیہ، فرانس، سعودی عرب اور اسرائیل شامل تھے ان کے ایئر ڈیفنس کے ساتھ مزید طاقتور بنا دیا گیا، یعنی امریکن فلیٹ آف نیوی کے جو اٹیک جہاز تھے ان کو ان ممالک کے ایئر ڈیفنس کے ساتھ مرج کر کے مزید طاقتور بنا دیا گیا۔ اسی طرح امریکہ کے 2 ایواک سسٹم جو ایئر بورن وارننگ اینڈ کنٹرول سسٹم کہلاتے ہیں ان کو بھی اس ایریے میں ایکٹیویٹ کر دیا گیا تاکہ وہ ڈرونز اور میزائلوں کا ہر قسم کا ڈیٹا لے کر نشانہ بنانے والے جہازوں کو دیتے رہیں۔ ان ایرانین ڈرونز اور میزائلوں کو نشانہ پھر جو بنایا جاتا رہا وہ ان جو ایواک سسٹم تھا اس کے ذریعے جو ڈیٹا لیا گیا اس ڈیٹا کی بنیاد پر ہی پھر ان کو نشانہ بنایا جاتا رہا۔ لیکن بہرحال پھر بھی محدود چند میزائل جو ہیں وہ ان سے بچ نکلے اور وہ اسرائیل کی سرزمین پر اپنے اہداف پر بھی گرے۔ یہاں یہ بات واضح کرنا ضروری ہے کہ ایران کی طرف سے اسرائیل کو یہ قطعی طور پر ضمانت دے دی گئی تھی کہ کوئی ڈرون یا کوئی میزائل جو کہ ایران کی طرف سے فائر کیا جائے گا وہ اسرائیل کے کسی بھی ایٹمی ری ایکٹر اور خاص کر ایٹمی ری ایکٹر ڈیمونا پر نہیں مارا جائے گا۔ جب ایران کے سپریم لیڈر صاحب کو بتلایا گیا کہ اب ڈرونز اور میزائل فائر کیے جا سکتے ہیں تو ایران نے جس طرح سمجھوتا ہوا تھا یا معاہدہ کیا گیا تھا اسی کے پیش نظر پھر 9 گھنٹے تک، کچھ جگہ 5 گھنٹے مینشن ہو رہے ہیں لیکن اس انکشاف کے مطابق 9 گھنٹے تک ایران نے ڈرونز اور جو میزائل ہیں ان کی فائرنگ کا سلسلہ وقفہ سے جاری رکھا، اور وہ اس لیے تھا کہ دفاع کے لیے جو تیار جہاز ہیں اس وقت فضا میں وہ ان ڈرونز اور میزائلوں کو نشانہ بنا سکیں۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے سمجھوتا کے مطابق ان ڈرونز اور میزائلوں کی بڑی تعداد کو زمین پر گرنے سے قبل تباہ کر دیا۔ ایک اور انکشاف کے مطابق اس منصوبہ بندی کے دوران جب اسرائیل کو اعتماد میں لیا جا رہا تھا تو سخت رد عمل کا مظاہرہ کیا گیا۔ اس رد عمل میں یہ جو اسرائیل نے دکھایا، پھر اسرائیل کے سامنے 2 آپشن رکھی گئی تھی۔ پہلی آپشن کے مطابق اسرائیل کو کہا گیا کہ جیسے یہ امریکہ نے پلان کیا اس کو ویسے ہی چلنے دو، اور دوسری آپشن کے مطابق اسرائیل کو یہ بتا دیا گیا کہ اگر تمہیں یہ آپشن یعنی پہلی آپشن منظور نہیں ہے کہ امریکی پلان کے مطابق جو کارروائی ہونی ہے اس کو ہونے دو، اور اگر تمہیں یہ آپشن منظور نہیں تو پھر اگر تم ایران کے حملے کا کوئی سخت جواب دینا چاہو گے تو پھر ایسی صورتحال میں امریکہ اور امریکہ کے اتحادی ہمارا ساتھ نہیں دیں گے، اور تمام معاملہ جو بھی اس کے نتیجہ میں صورتحال بنے گی سارے معاملے کو پھر اسرائیل کو خود سنبھالنا ہوگا۔ کافی غور و خوض کے بعد اسرائیل جو ہے وہ پہلی آپشن پر راضی ہو گیا اور پھر اسی کے مطابق اس پر عمل ہوا۔ اب یہ جو ساری کارروائی 13 اپریل کو ہوئی اس کے مطابق ایران نے اپنی قوم سے کیے گئے وعدہ کے مطابق وہ جو شام میں ان کی سفارت خانے پر حملہ ہوا تھا اس کا بدلہ لینے کا وعدہ پورا کر لیا۔ امریکہ نے اپنے وعدے کے مطابق اپنے ایواکس اور اتحادیوں کے ایئر ڈیفنس کو استعمال کر کے اسرائیل کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا کہ اس کو کوئی بڑا نقصان نہیں پہنچے گا اپنا وعدہ پورا کر لیا۔ اب صورت یہ ہے کہ اسرائیلی انتہا پسندوں کے گروپ کی طرف سے ایران پر بدلہ لینے کے لیے حملہ کرنے کے لیے جو دباؤ ڈالا جا رہا تھا، اب یہ جو جمعے کی رات کو اس پر عمل ہوا ہے غالباً یہ اس کا رد عمل ہے جو کہ اسرائیل پر انتہا پسندوں کی طرف سے بار بار دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ لیکن جیسے شروع میں بھی بیان کیا تھا کہ معاہدہ ہو چکا ہے کہ اگر اسرائیل کی طرف سے ایسا حملہ ہوگا تو بظاہر وہ جو وہاں کے وزیر اعظم سے معاہدہ ہوا ہے وہ ایک دکھاوے کے طور پر ہی ہوگا، اور ان حملوں کی وجہ سے ایران کو کوئی بڑا نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ اور یہ اس لیے ضروری ہے کہ اسرائیل کے اس وقت کے جو وزیر اعظم ہیں ان کا اپنا سروائیول اس چیز میں پنہاں ہے کہ اسرائیل غزہ میں مار دھاڑ کا کام جاری رکھے،
اسی طرح امریکی صدر جو موجودہ ہیں، اگر انہوں نے اگلا انتخاب جیتنا ہے تو وہ اسرائیل کو ایران کے معاملہ میں نکیل ڈال کر رکھیں گے تو وہ انتخابات جیت سکیں گے۔ اسی طرح امریکہ کی اب یہ بھی ذمہ داری ہے کہ وہ ایران کے سپریم لیڈر کو اسرائیل پر حملہ کرنے کی اجازت تو دے دی، تو اب اگر اسرائیل کوئی دکھاوے کا بھی حملہ کرتا ہے تو امریکہ کی یہ ذمہ داری بن گئی ہے کہ وہ ایران کے سپریم لیڈر کو اسرائیل کے خلاف براہ راست مزید کوئی بھی کارروائی نہ کرنے دے۔ اگر وہ اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر اسی میں ان کا سروائیول ہے، یعنی امریکی صدر کا جو کہ موجود ہے، اگر وہ آئندہ انتخابات لڑنا چاہتے ہیں۔ تو ناظرین، اس سارے تجزیے اور تفصیل یہ جو آپ کے سامنے رکھی ہے، اس کا تو بہرحال ایک ہی نتیجہ نکلتا ہے کہ ابھی تک اس دنیا میں جو بھی وقوع پذیر ہونے والے واقعات ہیں ان کی اصل ڈوری یا ریموٹ کنٹرول تو اس وقت تک امریکہ کے ہاتھ میں ہی ہے۔ تو ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔